السلام علیکم دوستو. دوستو یہ دیکھیں بڑا خوبصورت پودا، اسے ویسٹ انڈین لینٹینا کہتے ہیں اور یہ ماشاءاللہ بڑے خوبصورت پھول نکالتا ہے. آپ اسے کہیں بھی لگا سکتے ہیں، اس میں مختلف کلرز ہوتے ہیں، وائٹ کلر میں بھی ہوتا ہے، اورنج کلر میں بھی ہوتا ہے، اور یہ دیکھیں کتنا خوبصورت ریڈ کلر ہے ماشاءاللہ. اس پہ بہت زیادہ پھول لیتا ہے اور یہ پورا سال تقریباً پھول نکالتا رہتا ہے، لیکن جب فیب مارچ اپریل مئی اس دوران تو یہ بے تحاشا اپنے پھول نکالتا ہے. آپ اسے بڑی آسانی سے گھر میں اگا سکتے ہیں، قلم بھی اس کی لگ جاتی ہے اور ایئر لیئرنگ سے بھی آپ اسے تیار کر سکتے ہیں. تو دوستو اسے گھر میں ضرور لگائیں، بہت خوبصورت پودا بنتا ہے اور اس میں جو پھول ہیں یہ بھی بڑے بہت زیادہ لگتے ہیں، اور اسے اس کی جو مینٹیننس ہے اس کی جو کیئر ہے وہ بھی زیادہ نہیں کرنی پڑتی. آپ ایزیلی اسے گرو کر سکتے ہیں. اس کے مختلف کلرز ہیں، اگر کمبینیشن میں لگائیں گے تو یہ زیادہ خوبصورت لگتا ہے. یہ دیکھیں کتنا خوبصورت اس میں پھول نکلے ہوئے ماشاءاللہ. تو اسے گھر میں ضرور ٹرائی کریں، اور جو دوست نئے ہیں وہ چینل سبسکرائب کر لیں.